امتحانی مرکز میں طالب علم پرچے کے دوران بے ہوش ہو گیا۔ بے ہوش طالب علم کی طبی امداد کے لیے ریسکیو ٹیم امتحانی مرکز پہنچ گئی ہے۔ طالب علم فرحان احمد گرمی کے باعث بے ہوش ہوا ہے۔ مزید جانیں گے، ہمارے نمائندے اکمل سمرو ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اکمل، بتائیے گا اب کیسی طبیعت ہے اس طالب علم کی؟ جی بالکل، یہ لارنس روڈ امتحانی مرکز